زیادہ تر خواتین کو درپیش ہیں۔ جسم میں خون کی کمی کی وجہ سے چہرے پر اچھائیاں بڑھ جاتی ہیں۔ اکثر خواتین کو ڈیلیوری کے بعد بھی اس مسئلے کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ چہرے پر پڑنے والی چھائیاں آپ کا حسن تباہ کر دیتی ہیں اور یہ بہت بدنما بھی دکھائی دیتی ہیں۔ بازاری کریمز سے تو یہ مسئلہ اور بھی زیادہ ہو جاتا ہے۔ اس مسئلے کے لیے آج کا یہ نسخہ بیسٹ ہے۔ اگر آپ کے چہرے پر خون کی کمی کی وجہ سے یا ڈیلیوری کے بعد چھائیاں پڑ گئی ہیں تو اس بہترین نسخے کی بدولت یہ چھائیاں ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائیں گی اور آپ کا روپ مزید نکھر جائے گا۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو آج کے اس نسخے کے انگریڈینٹس کے بارے میں بتاؤں، آپ میرا چینل سبسکرائب کر لیں، پیچھے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو میری روزانہ کی نئی ویڈیوز سب سے پہلے مل سکے۔ اور اس نسخے میں جو اجزاء شامل ہیں ان میں سفید تیل 1 کھانے کا چمچ اور دودھ 2 کھانے کے چمچ۔ اس کا طریقہ استعمال یہ ہے کہ رات کو سونے سے پہلے سفید تیل آپ توے پر بھون لیں اور دودھ میں رگڑ کر رات کو سوتے وقت یہ مکسچر اپنے چہرے پر مل لیں۔ صبح کسی اچھے صابن سے آپ اپنا چہرہ دھو لیں، چھائیاں ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائیں گی اور رنگت بھی بہت گوری ہوگی۔ تل میں پروٹین کافی زیادہ پائے جاتے ہیں، تل ہیلدی سکن کے لیے بہت ضروری ہے۔ یہ سکن کو بیکٹیریل انفیکشن سے محفوظ رکھتا ہے۔ اس میں نیچرل سنسکرین کوالٹیز بھی پائی جاتی ہیں، یہ سکن کو ٹائٹ بھی بناتا ہے اور سکن پر پڑنے والی چھائیوں کا خاتمہ بھی کرتا ہے۔ دودھ میں ایسے وٹامنز موجود ہوتے ہیں جو ہماری صحت اور سکن دونوں کے لیے بہت ضروری ہیں۔ اس میں پروٹین کی بھی بڑی مقدار موجود ہوتی ہے جو ہمیں خوبصورتی دیتی ہے۔ یہ ایک بیلنس ڈائٹ ہے۔ خواتین میں ڈیلیوری کے بعد خون کی کمی پیدا ہو جاتی ہے، اس کا اثر نہ صرف پورے جسم پر پڑتا ہے، ساتھ ہی چہرہ بھی اس کے اثرات سے محفوظ نہیں رہ پاتا۔ خواتین کے چہرے پر فریکلز بڑھ جاتے ہیں جن سے چہرے کی خوبصورتی بری طرح متاثر ہوتی ہے۔ میرا یہ آج کا نسخہ اس پرابلم کا بہترین حل ہے۔ ڈیلیوری کے بعد خواتین کے چہرے کو خوش نما اور خوبصورت بنائے گا اور اس کی اچھی بات یہ ہے کہ اس کا کوئی بھی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے۔ سو فرینڈز، اگر آپ کو میری یہ آج کی عمدہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور اپنے تمام فرینڈز کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے، تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجیے۔ اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچتی ہیں۔